السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو آج ہمارے یہاں جو ہے نا وہ ترابی جو ہے ایک قرآن پاک مکمل ہوگی. تو آج محفل بھی سجے گی مسجد میں, اور مسجد نا ظہر کے وقت جب میں نماز پڑھنے گیا تھا تبھی مسجد کو مطلب سجایا جا رہا تھا, اور کیونکہ ظہر میں میں فون لے کے نہیں گیا تھا ورنہ ویڈیو بناتا. تو خیر ابھی عصر کا وقت اور میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے, تو ابھی چلتے ہیں نماز پڑھنے اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ مسجد کی سجاوٹ اور آج ترابی کی محفل بھی دکھانے کی کوشش کریں گے. تو خیر آج کی ویڈیو بھی کر دیں گے تو شکر. ویلکم بیک ٹو اندر بلاگ. تو ابھی عصر کی نماز جو ہے وہ ہو چکی ہے, تو ہم نے سوچا تو آپ کو پورا باہر سے ہی ڈیکوریشن دکھائیں گے. تو نماز پڑھنے کے بعد میں باہر آیا تھا, پھر باہر سے اندر کی طرف انٹری کرتے ہوئے میں نے سوچا تھا کہ باہر کی سجاوٹ اور اندر کی سجاوٹ پھر آپ کو دکھاؤں گا. یہ میرے استاد گرامی ہیں اور انہوں نے کہا کہ ان سے مصافہ کر لو, تو میں نے ان سے مصافہ بھی کیا. تو ابھی چلتے ہیں اندر اور اب آپ بس یہ دیکھیں. خیر شیلا خانہ کے جتنے بھی لڑکے ہیں نا, انہوں نے محنت بہت کی ہے اس مسجد کو سجانے میں, ان کا بہت سارا کردار ہے. اللہ تعالیٰ ان کی تمام جائز مرادوں کو, جائز تمنا, جائز مرادوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے اس ماہ رمضان کے صدقے و طفیل میں. اور آپ مسجد دیکھیں کتنی خوبصورت ہے, اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ مسجد ماشاءاللہ سے کیسی لگی آپ کو. بس اب ہم زیادہ نہیں بولیں گے, بس آپ ویڈیو انجوائے کریں. نبی سرا فی القلب فازدرا حب النبی سرا قلبی فازدرا انار علی دربی انار علی دربی ونور البصر الحب هو انت والعشق هو انت والنور هو انت يا رسول بولو نا, ہم تو کہتے رہے. یوروج بھائی آپ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں, بتائیں گے. آپ لوگ کو گزارش ہے کہ آپ لوگ 2000 سے زیادہ لائک پہنچانے کی کوشش کریں اس ویڈیو میں. اس ویڈیو کو امام صاحب پیچھے جا رہے ہیں, یہ ہمارے امام صاحب ہیں. بتائیے آپ کو کیسا لگ رہا ہے ماشاء اللہ تمہاری سجاوٹ؟ اچھی ہو, سجاوٹ کافی اچھی ہے ماشاء اللہ سے. بس عم نسمع من الصغار على حب اللي بكل حياتنا صغار وكبار. الحب هو والعشق هو والنور هو انت يا رسول الله, انت قمرنا انت سيدنا انت شفيعنا يا رسول الله, قد أخجل القمر جمال طلعته أخجل القمر, يزيد نظيره يزيد نظيره حسنا إذا نظر, جمال طلعته أخجل القمر جمال طلعته أخجل القمر
يزيد نظيره يزيد نظيره حسنا إذا نظر. الحب هو أنت والعشق هو أنت والنور هو أنت يا رسول الله. والخير هو أنت والسعد هو أنت والطيب هو أنت. الله يا رسول الله أسكت العرب كمال منطقه أسكت العرب يعطي لقارئه يعطي لقارئه فهما إذا قرأ. كمال منطقه قد أسكت العرب كمال منطقه أسكت العرب يعطي لقارئه يعطي لقارئه فهما إذا قرأ. الحب هو أنت نهنيك سمعانينا نهنيك سمعانينا على حب النبي كلها بسوا على حب النبي. الحب هو أنت والعشق هو أنت والنور هو أنت يا رسول الله. تو ابھی ہم لوگوں کی تراویح جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے اور لوگ جو ہے پانی کی بوتلیں جو دم کرانے کے لیے لاتے ہیں نا پھکانے کے لیے جب تراویحیں مکمل ہو جاتی ہیں ہر مسجد میں تو پانی کی بوتلیں اور لوگ کی بھیڑ ابھی آپ دیکھیں مسجد میں کتنی زیادہ ہے اور ابھی نعت خوانی کی محفل بھی سجے گی اور حضرت تھوڑا سا بیان بھی فرمائیں گے تو بس آپ ویڈیو انجوائے کرتے رہیں. محمد کی چوکھٹ دو عالم کا دادا میرے سامنے فرمایا بابو نے کہ پیارے محمد تمہارے ہم تو تمہارے محمد مجھے اپنے جلدوں میں کملی باہوی مجھے اپنے جلدوں Hey!
الحب